ایک اور بہت خطرناک احمد علی حاکم صاحب نے لکھی ہے اور کس کس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صدا لینی ہے سب نے قیامت کے دن اللہ تعالی ارشاد فرمائے گا یا محمد تو جتنے محمد ہوں گے محمد یاسین محمد عادل محمد وحید جتنے بھی ہوں گے سبھی کہیں گے لبیک یا اللہ اللہ رب العزت فرمائے گا نہیں تمہیں نہیں بلایا میں نے تو اپنے محبوب محمد کو بلایا ہے تو سب پریشان ہو جائیں گے لیکن اللہ رب العزت فرمائے گا کہ اے تمام محمد نام رکھنے والوں تمہیں میں نے اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے صدقے بخش دیا تو یہ صدا محمد جو ہے یہ اپنے نام کے ساتھ بھی لگایا کریں اور میرے ساتھ مل کے بھی پڑھنا ہے بہت خوبصورت نعت ہے محمد محمد ستاتے محمد محمد ستاتے محمد محمد ستاتے محمد حسن کیسا ہے کہ جنہیں پایا تیری
Yeah.